वेलकम बैक नाजरीन। लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबूना मिम्मा क़ल्ला मिन्हु औ कसुर नसीबम मफ़रूदा। मर्दों के लिए इस माल से हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं। इसी तरह औरतों के लिए भी इस माल से हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, ख्वाह ये तरका थोड़ा हो या ज़्यादा हो, हर एक का तयशुदा हिस्सा है। लिर्रिजाली मर्दों के लिए, रिजाल रजुलन की जमा, रॉ जीम लाम इसका रूट, मेल मैस्कुलिन या मर्द के लिए। नसीबुन एक हिस्सा है। नसीब उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आम तौर पे हिस्सा के मायनों में हम नहीं इस्तेमाल करते, बल्कि हम कहते हैं अपनी किस्मत के हवाले से हम नसीब का लफ्ज़ ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि ये मेरी नसीब में नहीं था या मेरी किस्मत में नहीं था, जबकि इसके लफ्ज़ी मायने हिस्से के आते हैं। नून स्वाद बा इसका रूट है, जबकि इसके मायने अरबी ज़ुबान में हिस्से के आते हैं। मिम्मा उस में से जो, तरका छोड़ जाएं, तरका ता रॉ काफ, तरका यत्रुकु तरकन। एक तो जैसे यहाँ पे मायने दिखा रहा है छोड़ जाएं, यानी कि अपनी मौत के बाद पीछे जो वो माल छोड़ जाएंगे या जो भी एसेट्स वो छोड़ जाएंगे, और इसी तरह इसके मायने में ख़त्म करना, बचाना, इज्तनाब करना और हज़फ करना भी आता है। अल वालिदानी वालिदैन, जैसे माँ और बाप, तो वालिदतुन और वालिदुन, जैसे अबा या अबू वालिद के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अरबी में, तो वालिदैन के लिए अल वालिदान, और ये बेसिकली तस्निया का सीगा है जिससे माँ और बाप दोनों मुराद हैं, पैदा करने वाले के मायनों में, जनने वाला। वल अक़रबून, अक़रबून क़ाफ रॉ बा, मायने में क़राबतदार, और अक़रबा जो है ज़्यादा करीब होने के मायने में, तो वो रिश्तेदार जो करीब तरीन हैं, जैसे बीवी, बच्चे, बहन भाई, माँ बाप। तो माँ बाप के लिए तो अल वालिदान हो गया, और अक़रबून में फिर बीवी, बच्चे और बहन भाई आ जाएंगे। और अगर जाहिर है कि वो करीबी नहीं होंगे तो फिर दूसरे रिश्तों को देखा जाता है, लेकिन पहले दर्जे पे इन्हीं रिश्तों को देखेंगे। वलिन निसाई, और औरतों के लिए। निसा नून सीन वाव जमा का सीगा है, और इसी की जमा निस्वतुन भी आती है, जबकि इसकी वाहिद जो है एक औरत इम्राअतुन आती है। नसीबुन एक हिस्सा है, मिम्मा उसमें से जो, तरका छोड़ जाएं, यानी पीछे छोड़ जाएं, जो माल या एसेट। तरका तरका यत्रुकु तरकन। अल वालिदान वालिदैन, वाव लामदाल इसका रूट है। वल अक़रबून और कराबतदार, कुर्ब से यानी क़ाफ रौबा, अक़रबा ज़्यादा करीब। मिम्मा उसमें से जो, क़ल्ला कलील हो, क़ाफ लाम लाम क़ल्ला, क़ल्ला यक़िल्लु होने के मायनों में, जो भी यानी कि कम भी हो, मिन्हु उसमें से यानी माल में से, आओ या कसुर कसीर ज़्यादा हो, काफ सा रॉ कसुरा यकसुरु कसरतन, तादाद या मिक़दार में ज़्यादा होना। नसीबन हिस्सा है, मफ़रूदा फ़र्ज़ किया गया, मफ़रूदा फ़ा रॉ द्वा इसम मफ़ऊल है, मुक़र्रर किया हुआ और इसी तरह तय किया हुआ, यानी कि जो माल पीछे छोड़ जाएंगे वो फ़र्ज़ किया गया है, उसका हिस्सा, खा वो वालिदैन हो या अक़रबून हो। व इज़ा हदरल क़िस्मता उलुल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीनु फ़र्ज़ुक़ूहुम मिन्हु वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफ़ा। और तक़सीम तरके के मौके पर
اگر قرابت والے یعنی کہ جو غیر وارث ہیں یتیم اور مسکین موجود ہوں تو انہیں بھی کچھ نہ کچھ دے دو اور ان سے اچھے طریقے سے بات کرو. وَإِذَا اور جب حضرا حاضر یا موجود ہوں. حاضرا یہی اس کا روٹ بھی ہے. حضرا یحضرو حضوراً حاضر ہونا. القسمتا تقسیم کے وقت. القسمتا اسم ہے قاف سین میم حصہ کرنے کا وقت یعنی کہ جب تقسیم وراثت ہو رہی ہو اس وقت جو موجود ہوں. اولو القربا قرابت دار وہی روٹ جو پیچھے الاقربون میں پڑھا قاف را با جو زیادہ قریب ہیں. والیتاما اور یتیم یا تا میم یتیم کا روٹ. یتاما یتیم کی جمع. اور یتیم کس کو کہتے ہیں؟ جو بلوغت سے پہلے اپنے والد کو کھو دے یا دونوں والدین کو کھو دے. والمساکینو اور مساکین سین کاف نا. والمساکین جمع ہے کس کی؟ مسکین کی. اور مسکین کون ہوتا ہے؟ وہ جو اپنی ضروریات زندگی کو پورا نہیں کر سکتا. ایک ضرورت کو پورا کرتا ہے تو دوسرے میں کمی واقع ہو جاتی ہے. فرزقوہم تو تم دو انہیں. را زا قاف یہ تین لفظ مل کر آ رہے ہیں. فا ارزقو اور ہم. رزقا اس کا روٹ ہے. را زا قاف اور یہاں پہ مراد یہ ہے کہ عطیتاً کوئی چیز کسی کو دینا یعنی کہ سورٹ آف گفٹ تحفتاً یا عطیتاً کسی کو کچھ دینا. منہ اس میں سے یعنی کہ جس مال کی تقسیم ہو رہی ہے اس میں سے. وقولو اور کہو. قولو کا روٹ قاف واو لام. قالا یقولو قولا کہنا بات کرنا. لہم ان سے قولاً بات. معروفہ بھلی یعنی اچھی طرح سے بات کرنا. اور معروف عرف سے ہے. عین روفا اس کا روٹ ہے. ہر وہ بات قول عمل فعل جس کو شریعت اور عقل مناسب کہتی ہے یا درست یا صحیح کہتی ہے. اور پھر دوسری طرف معاشرے میں بھی جن چیزوں کو بھلا مانا جاتا ہے یعنی کہ ایسے موقع پر اگر کوئی قرابت دار یتیم اور مسکین موجود ہوں تو پھر ان کو بھی کچھ دینے کے ساتھ ساتھ جو الفاظ استعمال کیے جائیں وہ معروف ہوں. بعض اوقات ایسے موقع پہ انسان ڈسٹرب ہو جاتا ہے کہ یہ کیوں آ گئے ہیں اس وقت اور ناشائستہ الفاظ کہہ کے ان کو اذیت یا دکھ دیا جا سکتا ہے جس سے یہاں پہ نصیحت کی جا رہی ہے قولاً معروفہ. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. لوگوں کو اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ خود اپنے پیچھے چھوٹی چھوٹی اولاد چھوڑ جائیں تو انہیں ان کے متعلق کتنا اندیشہ ہوتا ہے. لہٰذا انہیں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور جو بات کریں صاف اور سیدھی کریں. وَلْيَخْشَ اور چاہیے کہ ڈریں. خا شین یا یہاں پر بھی دیکھا جائے تو تین الفاظ مل کر آ رہے ہیں. وا لی اور یکشا. وا کا ترجمہ اور لام پر جو ساکن ہے ترجمہ چاہیے اور یکشا کہ ڈریں. خشیہ یکشا سے اور مطلب کیا ہے کسی کی عظمت یا پھر اس کی ہیبت کی وجہ سے اس سے ڈرنا. الذین وہ جو لو اگر ترکو وہ چھوڑ جائیں. ترکو پیچھے ہم نے ترکا پڑھا اور وہی روٹ ہے تا را کاف. مطلب کیا ہے؟ یا تو ختم ہو جانا یا چھوڑ جانا حذف کر دینا. ترکا یترکو سے. من خلفہم اپنے پیچھے سے. خلفی کا روٹ خا لام فا. خلفا پیچھے یا بعد میں آنے والا. تو یہاں پہ مراد کیا ہے کہ اگر وہ خود فوت ہو جائیں
اور پیچھے ان کی جو اولاد ہے وہ کمزور یا چھوٹے چھوٹے ہوں، یعنی مراد ہے من خلفہم، اور ہم ضمیر مراد اپنے جو ہم نے ترجمے میں کیا، اور من سے، ذریتن اولاد، ذریتن کا روٹ زال را را، ضیافن کمزور، ضیافن ضاد عین فا، اردو میں ہم ضعیف کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں بڑھاپے اور کمزوری کے لیے۔ خافو وہ خوف کھائیں، خا واو فا، خافا یا خافو سے خوفن ڈرنا یا خوف زدہ ہونا، اور اسی طرح اندیشہ کرنا۔ علیہم ان پر، فلیتقو پس چاہیے کہ وہ ڈریں، فلیتقو یہاں بھی 3 لفظ مل کر آ رہے ہیں، فا لی اور یتقو، واو قاف یا اس کا روٹ اتقا یتقی سے، اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے اس کی نافرمانی سے بچنا، اور یہی ہے تقوی۔ اللہ اللہ سے، ولیقولو اور چاہیے کہ وہ کہیں، قاف واو لام، اور یہاں بھی پھر 3 لفظ مل کر آ رہے ہیں، واو اور پھر واو اوپر زبر آ رہی ہے، ترجمہ اور، لی چاہیے، یقولو کہ وہ کہیں، قاف واو لام قالا یقولو سے کہنا، قولن بات، سیم روٹ، سدیدہ درست، سین دال دال منصوب ہے یہ، مناسب اور سیدھا۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا پروگرام پورا ہوا چاہتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔